سے عدنان، عدنان سے معاد، معاد سے نزار، نزار سے مدر، مدر سے الیاس، الیاس سے مدرکہ، مدرکہ سے خدیمہ، خدیمہ سے کنانہ، کنانہ سے نظر، نظر سے مالک، مالک سے فہر، فہر سے غالب، غالب سے لوئی، لوئی سے کعب، کعب سے مرہ، مرہ سے کلاب، کلاب سے غسائی، غسائی سے عبد مناف، غسائی سے عبد مناف، عبد مناف سے حاشم، حاشم سے عبد المطلب، عبد المطلب سے عبداللہ، عبداللہ سے آمینہ، حبیب جہاں جہاں تو جاتا رہا ہماری نگاہیں تجھے ہی دیکھتی رہی ہیں۔ تو پھر مجھے کہنا ہے نا کہ تو شاہ خوباں، تو جانے جانا تو شاہ خوباں، ہے چہرہ ام الکتاب تیرا۔